मौलाना यूनुस रजा रामपुरी साहब के बयान सुनने के लिए यूट्यूब पर SY अपडेट को अभी सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आइएगा आज मैं आपकी खिदमत में हदीस पाक की रोशनी में 3 ऐसी आदतों के बारे में बताने के लिए जा रहा हूं कि इंसान को ये 3 आदतें बहुत जल्दी अमीर बना देती हैं, बहुत जल्दी मालदार बना देती हैं। और ये 3 आदतें वो हैं, अगर इंसान इसे अपना ले, इन 3 आदतों को अपना ले, तो वो यूं समझिएगा कि हर दिन उसके माल में बरकत होगी, हर दिन वो कुछ से कुछ होता हुआ नजर आएगा। और मोहल्ले के लोग, बस्ती के लोग कहेंगे कि यार ये तो पहले बड़ा गरीब था, ये इतनी जल्दी अमीर व कबीर कैसे बन गया, सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। और बहुत सारी मिसालें आपके सामने भी होंगी और आपने देखा भी होगा। अब आइएगा वो 3 आदतें कौन कौन सी हैं, हदीस पाक की रोशनी में आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूं। अब अगर आपकी ये आदतें हैं तब तो बहुत अच्छी बात है और आपके पास पैसों की कमी भी नहीं होगी, ठीक है। और जिनकी ये 3 आदतें नहीं हैं तो वो इन 3 आदतों को अपनाने की कोशिश करें। ये वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, जिनके पास टाइम है, वक्त है, वही इसे आप देखिएगा। और अगर वक्त की किल्लत है, वक्त अगर कम है, तो वो बाद में कभी भी वक्त निकाल के देख सकते हैं। मैं इसलिए पहले बता देता हूं ताकि देखिए इंसान के पास वक्त बहुत कम है और वक्त जो है ना बड़ा कीमती हुआ करता है। तो हर दिन हमारे चैनल से 1000-1500 लोग, नए लोग जुड़ते हैं ना, इसलिए मैं ये बात बता देता हूं भाई, अगर आपके पास टाइम हो तभी आप इसे देखिएगा, क्योंकि फिर जब पूरी मुकम्मल वीडियो होती है तो बाद में हमारे बहुत सारे इस्लाम भाई कमेंट करते हैं कि हजरत बहुत लंबी वीडियो हो गई। तो इस वीडियो की शक्ल या वीडियो को अपने जहन में रखकर मत देखिएगा, बस ये समझ के आप देखें और सुने कि जो हजरत ने बताया हमें इस पर अमल करना है। और जितनी देर आपको अच्छा लगे, 5 मिनट, 2 मिनट, 3 मिनट, उतना आप सुनिएगा। और जब आपको ऐसा लगे कि भाई हाँ बंद कर देना चाहिए, फिर बाद में कभी भी आप सुन सकते हैं। आइएगा, सबसे पहले मैं हदीस पाक आपकी खिदमत में रखूं। हदीस है हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कसम है उस रब्बे जुल जलाल की, कसम खाकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इन 3 बातों को बयान किया है। अब वो 3 बातें कौन कौन सी हैं और वो 3 आदतें कौन कौन सी हैं, अगर इंसान अपना ले तो रातों रात अमीर बन जाएगा। आइएगा सुनते हैं। इरशाद फरमाया कि कसम है उस रब्बे जुल जलाल की जिसके कब्जे कुदरत में मेरी जान है, ये 3 काम वो हैं जो इंसान को दौलतमंद बना देते हैं। ये मेरे नहीं, अल्लाह के नबी की जबान से निकले हुए अल्फाज हैं। क्या अल्फाज हैं? कसम है उस रब्बे जुल जलाल की कि जिसके कब्जे कुदरत में मेरी जान है, ये 3 काम वो हैं जो इंसान को दौलतमंद बना देते हैं। हुजूर ने कसम खाकर इन 3 कामों का जिक्र किया। अब आप सोच रहे होंगे वो 3 काम कौन से हैं, एक एक करके मैं आपकी खिदमत में रखूंगा, बड़े ध्यान से हिसाब समात करिएगा। नंबर 1, सदका करने की आदत। पहली आदत क्या है? सदका। तो आका फरमाते हैं सदका करने से माल कम नहीं होता। आप समझते हैं कि माल चला गया, आका फरमाते हैं माल गया नहीं बल्कि माल आ गया। क्या हुआ? माल आ गया। अब आइएगा, सदके की जब बात आई है तो मैं आपको यह बता दूं कि सदका किसे कहते हैं और सदके की तारीफ क्या है। देखिएगा, जो माल अल्लाह तबारक व तआला की रजा के लिए अल्लाह की राह में गुरबा मसाकीन को दिया जाता है या खैर के किसी काम में खर्च किया जाता है तो उसे सदका कहते हैं, ठीक। अब सदका जो है 3 किस्म का होता है। कितने किस्म का होता है? 3। नंबर 1, फर्ज। फर्ज जैसे ज़कात, जैसे ज़कात देना। जो ज़कात के मुस्तहिक होते हैं, जिनके ऊपर ज़कात फर्ज होती है, तो उनके ऊपर जो है ज़कात फर्ज है, तो सदका क्या है? फर्ज। और दूसरी किस्म सदके की है वाजिब, जैसे कि नजर या सदका फितर या कुर्बानी, जो आप जिनके ऊपर कुर्बानियां वाजिब होती हैं, कुर्बानी वगैरह करते। तो पहली किस्म क्या है सदके की? फर्ज। और दूसरी किस्म है वाजिब
اور تیسری قسم ہے نفلی صدقہ، جیسے کہ عام خیرات کرنا یا صدقہ یہ کسی غریب کو مسکین کو دے دینا ہے نا، تو یہ صدقہ کوئی بھی نفلی صدقہ ہوتے ہیں، کسی کو بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو صدقے کی 3 قسمیں ہوتی ہیں۔ اب آئیے گا یہاں پر میں مشکات شریف کی حدیث پاک آپ کی خدمت میں رکھ دوں۔ مشکات شریف کی حدیث پاک ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ تبارک و تعالی نے یہ زمین کا فرش بچھایا، جب زمین کو پیدا کیا نا، تو یہ زمین اس طریقے سے ہل رہی تھی، کانپ رہی تھی۔ جب فرشتوں نے دیکھا کہ یہ زمین تو بہت تیزی کے ساتھ ہل رہی ہے اور کانپ رہی ہے، کیونکہ زمین کا جو فرش بچھایا گیا نا، یہ پانی کے اوپر بچھایا گیا ہے، تو اس طریقے سے تھر تھرا رہی تھی، کانپ رہی تھی۔ فرشتے دیکھ رہے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کانپتی ہوئی زمین کے اوپر، تھر تھراتی اور ہلتی ہوئی زمین کے اوپر اللہ رب العزت نے پہاڑوں کو رکھ دیا اور پہاڑوں کی میخیں بنا کر کے اس کے اوپر رکھ دیا، یعنی پہاڑوں کی میخیں ٹھوک دی۔ جو آپ دیکھتے ہیں نا، یہ بڑے اونچے اونچے پہاڑ آپ کو نظر آتے ہیں، نینی تال جائیے گا، ہمالیہ جائیے گا تو ادھر کیا بڑے اونچے اونچے پہاڑ، جگہ جگہ بڑے بڑے اونچے پہاڑ آپ کو مل جائیں گے۔ تو جب اللہ تبارک و تعالی نے پہاڑوں کو زمین کے اوپر گلمیکے بنا کر کے ٹھوک دیا، تو یہ زمین کا کانپنا بند ہو گیا۔ فرشتوں کو بڑا تعجب ہوا، بڑی حیرت ہوئی اور عرض کرنے لگے، اللہ یہ زمین تو کانپ رہی تھی، یہ پہاڑ بڑی طاقتور ہے جو اس نے رکھتے کے ساتھ ہی جو ہے یہ زمین کا کانپنا اور ہلنا بند ہو گیا۔ فرشتے عرض کرتے ہیں، اللہ کہ ان پہاڑوں سے بھی زیادہ کوئی طاقتور چیز ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ہاں ان پہاڑوں سے بھی زیادہ طاقتور لوہا ہے، اگر وہ لوہا اس کے اوپر چلا دیا جائے تو یہ پہاڑ ٹوٹ جائے گا۔ فرشتوں کو بڑی حیرت ہوئی، عرض کرنے لگے، اللہ اے مالک و مولا، کیا لوہے سے بھی زیادہ کوئی طاقتور چیز ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ہاں لوہے سے بھی زیادہ طاقتور آگ ہے، اگر اس لوہے کو آگ میں ڈال دیا جائے تو آگ پگھلا دیتی ہے، لوہے کو بالکل پگھلا دیتی ہے۔ فرشتوں کو بڑا تعجب ہوا، حیرت زدہ ہو گئے، عرض کرنے لگے، اے مالک و مولا، اے پروردگار، کیا تیری مخلوق میں آگ سے بھی زیادہ کوئی طاقتور چیز ہے؟ تو اللہ نے ارشاد فرمایا، ہاں میری مخلوق میں آگ سے بھی زیادہ پاورفل اور طاقتور چیز جو ہے وہ پانی ہے، اگر وہ پانی آگ پر ڈال دیا جائے تو آگ ختم ہو جاتی ہے، بجھ جاتی ہے۔ فرشتوں کو بڑا تعجب ہوا، عرض کرنے لگے، مالک و مولا، کیا تیری مخلوق میں اس پانی سے بھی زیادہ کوئی طاقتور چیز اور ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ہاں اس پانی سے بھی زیادہ طاقتور چیز ہوا ہے، اگر ہوا کا جھونکا ہوا چل جاتی ہے تو پانی کو بھی سکھا دیتی ہے۔ فرشتوں کو بڑا تعجب ہوا، عرض کرنے لگے، اے مالک و مولا، کیا اس ہوا سے بھی زیادہ طاقتور تیری مخلوق میں کوئی اور چیز ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ہاں اے فرشتوں سنو، میری مخلوق میں ان تمام چیزوں سے جن کا ذکر کیا گیا ان سے بھی زیادہ طاقتور ابن آدم، اگر میرے بندوں میں سے کوئی شخص میری راہ میں صدقہ کرتا ہے تو وہ ان تمام چیزوں سے زیادہ طاقتور اور پاورفل ہوتا ہے۔ یہ صدقہ انسان جب کرتا ہے نا، تو یہ صدقہ کرنے سے انسان کے اوپر سے مصیبتیں، بلائیں، پریشانیاں یہ ساری کی ساری ٹل جاتی ہیں اور ختم ہو جاتی ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ صدقہ بلاؤں کو ٹال دیتا ہے، صدقہ مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے، اور یہ صدقہ وہ ہے جو انسان کو یوں سمجھیے گا کہ ہر پریشانی سے بچا لیتا ہے۔ اب آئیے گا صدقے کی میں 10 ایسے فائدے آپ کی خدمت میں رکھنے کے لیے جا رہا ہوں، اور امام اہل سنت اعلی حضرت نے جو ہے صدقے کے تعلق سے حدیث پاک کی روشنی میں 25 فائدے بیان کیے ہیں۔ کتنے فائدے بیان کیے ہیں؟ 25، لیکن 25 میں سے صرف 10 آپ کی خدمت میں رکھ رہا ہوں، بڑے دھیان سے آپ سنیے گا۔ پہلا فائدہ یہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ صدقہ جو شخص کرتا ہے تو یہ صدقہ کرنا آفتوں اور مصیبتوں اور بلاؤں کو ٹال دیتا ہے اور اس کے لیے ڈھال بن جاتا ہے۔ جیسے مان لیجیے گا کوئی مصیبت آنے والی ہے نا،
कोई मुसीबत आने वाली है और आपने उससे पहले सदका कर दिया तो वो मुसीबत जो आएगी उसके लिए ढाल बन जाएगा ये सदका। आपके पास तक वो मुसीबत नहीं आएगी बल्कि वो पहले से पहले ही टल जाएगी। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अपने दिन की शुरुआत आप सदके से किया करो, ताकि जो मुसीबतें आने वाली हैं, जो परेशानियां आने वाली हैं, जो भी दिक्कतें आने वाली हैं, वो सदके की बरकत से टल जाएं और मुसीबतें दूर हो जाएं। पहला फायदा। दूसरा फायदा, सदके का इज्जत और नामूस की हिफाजत होती है। अगर आप सदका करते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला आपको जो है इज्जतें अता फरमाता है, और यूं समझिएगा कि आपकी इज्जत के ऊपर कोई हमला नहीं कर सकता। जहां भी आप जाएंगे आपकी इज्जतें होंगी और आपकी इज्जतों में चार चांद लग जाएंगे। नंबर 3, सदका करने से हर किस्म की बीमारी का शाफी इलाज है। सदका करने से हर किस्म की बीमारी का शाफी इलाज है। जैसे मान लीजिएगा आप सदका आपने किया, घर में कोई बीमार है, कोई परेशान है, बीमारी जाने का नाम नहीं ले रही है, और आपने सदका कर दिया, तो ये सदका करने से बीमारी खत्म हो जाती है और जो भी मुसीबतें हैं वो टल जाती हैं। नंबर 4, चौथे नंबर पर आता है माल में ज्यादती और बरकत का सबब। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स अपने माल में से सदका करता है तो अल्लाह तबारक व तआला एक के बदले उसे 70 अता फरमाता है। कितने? 70 अता फरमाता है। लोग सोचते हैं कि हमारा माल चला गया, बल्कि माल गया नहीं और ज्यादा आ गया। नंबर 5, 5वें नंबर पर आता है फरिश्तों, जो शख्स सदका करता है ना, तो फरिश्ते जो हैं उसके माल में कसरत के लिए अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं। क्या दुआ करते हैं? ए अल्लाह, इस बंदे ने सदका दिया है ना, परवरदिगार तो इसके माल में बरकत अता फरमा। ए अल्लाह, तो इसके माल में ज्यादती अता फरमा। ए अल्लाह, तो इसके माल में कसरत अता फरमा। अब बताइएगा, आप जरा सोचिएगा, अगर आपके लिए आपने चाहे 1 ही रुपए का सदका दिया हो, आपके लिए फरिश्ते अगर दुआ कर दें तो क्या फरिश्तों की दुआ कबूल नहीं होगी? आपके हक में हो जाएगी, हो जाएगी। क्यों? इसलिए कि फरिश्ते मासूम हैं, फरिश्ते मासूम हैं, और जब जिस बंदे के लिए फरिश्ते अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं ना, तो उनकी दुआ कबूल होती है और फिर बंदे का काम हो जाता है। तो फरिश्ते उसके माल में कसरत की दुआ करते हैं अल्लाह की बारगाह में। नंबर 6, छठा फायदा यह है कि सदका करने से दिल की सख्ती कम होती है। दिल की सख्ती को खत्म करने का ये जरिया है। बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि उनके दिल जो है ना बड़े सख्त होते हैं, और कुछ लोग आपने वो भी देखे होंगे कि जिनके जो दिल होते हैं ना बड़े नरम होते हैं। एकदम किसी को जरा सारा दुख भी हो जाए तो उनका दिल बड़ा नरम होता है, एकदम वो रोने लगते हैं, उनका दिल पसीज जाता है, कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं कि मरे कटे कुछ भी हो उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। तो जो शख्स सदका करता है तो उसका दिल बड़ा नरम हो जाता है। नंबर 7, 7वां फायदा यह है कि अल्लाह तबारक व तआला का गुस्सा और उसका गजब ठंडा करने का ये सबब है। आप रोजाना सदका करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला का जो गजब है, जो गुस्सा है, वो ठंडा हो जाता है। नंबर 8, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये सदका करना बुरी मौत से हिफाजत करता है। बुरी मौत आपने देखा होगा, कोई कहीं मर गया, कोई कहीं मर गया, किसी को कैसे मौत आ गई, किसी को वैसे मौत आ गई। लेकिन जो लोग सदका करते हैं अल्लाह की राह में तो उन्हें कभी बुरी मौत नहीं आती है, उनका खात्मा ईमान पर होता है और उन्हें अच्छी मौत नसीब होती है। ठीक है, तो ये बुरी मौत से भी सदका हिफाजत करता है। नंबर 9, अजाब कब्र और जहन्नम से हिफाजत करता है। अजाब कब्र और जहन्नम से ये हिफाजत का सबब बनता है। नंबर 10, कयामत की आग बरसाती हुई गर्मी में ये ठंडा साया आपको देगा। जो आपने सदका किया ना दुनिया के अंदर, और जब आप मैदान महशर में कयामत की जो गर्मी होगी, उस गर्मी में लोग झुलस रहे होंगे और तपिश में तड़प रहे होंगे, लेकिन जो सदका आपने किया होगा तो वो आपके सर के ऊपर साया किए हुए होगा और आपको गर्मी नहीं लगेगी। तो ये सदके की फजीलत और उसके फायदे मैंने बयान किए। अब आइएगा, यहां पर एक चीज मैं आपको और बता दूं जो बहुत ज्यादा जरूरी है। देखिएगा, बहुत सारे लोग जब सदका देते हैं ना तो सर के ऊपर से उतार करके देते हैं घुमा के,
تو یہ کیا صدقہ سر کے اوپر سے گھما کے دینا چاہیے؟ دیکھیے گا شریعت کے اندر بالکل اجازت ہے، آپ جیسے چاہیں بنا گھمائے بھی دے سکتے ہیں، تب بھی آپ کا صدقہ ادا ہو جائے گا، اور اگر سر کے اوپر سے کسی نے گھما لیا تو تب بھی صدقہ ادا ہو جائے گا، کوئی حرج اس میں نہیں ہے۔ اور کبھی کبھی بہت ساری جگہوں پر یہ رواج ہوتا ہے کہ جب وہ کوئی چیز بھی صدقہ کرتے ہیں تو اسے ٹچ کرا دیتے ہیں، ایسے کر کے بھئی تم بھی ہاتھ رکھ دو، تم بھی ہاتھ رکھ دو، جس کی طرف سے صدقہ ہوتا ہے، کوئی خرابی نہیں ہے، بالکل ٹچ کرا کے دے سکتے ہیں، اور اگر کوئی ٹچ نہیں کیا ایسے ہی صدقہ کر دیا تب بھی آپ کی طرف سے صدقہ ہو جائے گا۔ اب یہاں پر ایک بات اور آتی ہے کہ حضرت آپ کے ذہن میں یہ بات آ رہی ہوگی حضرت ہم کتنا صدقہ کریں، کتنا دینا چاہیے اور کسے دینا چاہیے؟ دیکھیے گا یہ صدقہ نافلہ ہے، اور صدقہ واجبہ اور جیسے زکوٰۃ وغیرہ ہے، نذر کا صدقہ ہے، وہ تو واجب ہوتا ہے، فرض ہوتا ہے، وہ دینا ہی دینا ہے، ٹھیک ہے، اس کے مصارف بھی الگ ہوتے ہیں۔ لیکن جو صدقہ نافلہ ہوتا ہے وہ آپ کسی کو بھی دے سکتے ہیں، کسی کی بھی مدد آپ کر سکتے ہیں، کسی غریب کو دے سکتے ہیں، مسکین کو دے سکتے ہیں۔ اب بات یہ آتی ہے کہ یہاں پر ہم کتنا دیں؟ آپ سوچ رہے ہوں گے حضرت آپ تو صدقے کی بات کر رہے ہیں، ہم تو خود ہی غریب ہیں، صدقہ کہاں سے دیں گے، ہے نا؟ آپ بہت سارے لوگوں کے ذہن میں یہ بات آ رہی ہوگی، لیکن میرے پیارے عزیز، میں تو اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں پروردگار اگر آپ غریب ہیں تو اللہ پاک آپ کو اپنے حبیب کے صدقے میں امیر بنا دے، اور ایسا امیر بنائے کہ آپ کی زندگی جو ہے اسلام اور دین کے راستے پر گزرتی رہے، اور آپ کو جتنا اللہ پاک مال عطا فرمائے تو آپ کا جتنا مال خرچ ہو وہ دین کے معاملے میں خرچ ہو، اور شیطانی معاملات سے آپ دور رہیں۔ ایسے مال آپ کو اللہ پاک عطا فرمائے جو دنیا میں بھی کام آئے اور آخرت کا وہ ذریعہ بنے، ٹھیک ہے؟ دولت عثمان غنی آپ کو عطا فرمائے، ٹھیک۔ اب آئیے گا کتنا دینا چاہیے؟ دیکھیے گا اس میں کوئی مقدار متعین نہیں ہے، جو صدقہ فرض ہوتا ہے یا جیسے مان لیجیے کہ زکوٰۃ ہے تو اس کی مقدار بھی ہے، جتنا آپ کا مال ہوگا اس کے حساب سے آپ کو زکوٰۃ نکالنا ہوگی۔ لیکن آپ صدقہ نافلہ دے رہے ہیں تو آپ اپنی مرضی سے اگر 1 روپیہ دے رہے ہیں، آدھا پیسہ دے رہے ہیں، جتنا آپ کا دل چاہے اتنا آپ صدقہ کر سکتے ہیں۔ ایک شخص آیا حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم کی بارگاہ میں اور عرض کرنے لگا، حضور میں بہت زیادہ پریشان ہوں اور میرے گھر میں بہت زیادہ تنگدستی چل رہی ہے، اور جو میرا پہلے کام وغیرہ چل رہا تھا نا بڑا اچھا تھا، لیکن اب کچھ بھی نہیں رہا، میں برباد ہو گیا اور میرے گھر میں کھانے تک کو لالے پڑ گئے، حضور آپ بتائیے گا میں کیا کروں؟ تو حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم نے ارشاد فرمایا، میرے پیارے جاؤ اور جا کر کے صدقہ کرو، یہ تمہارے گھر سے پریشانیاں تنگدستیاں دور ہو جائیں گی۔ تو وہ شخص کہنے لگا، اے مولا کائنات میں تو خود پریشان ہوں، میں کیا صدقہ کروں؟ میں تو خود پریشان ہوں، میں کیا صدقہ کروں؟ میری حیثیت نہیں ہے صدقہ کرنے کی۔ تو حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم مسکرائے اور مسکرانے کے بعد ارشاد فرمایا، اے میرے پیارے، کیا تم 1 وقت یا 2 وقت کھانا کھاتے ہو کہ نہیں کھاتے ہو؟ بولا ہاں حضور میں کھانا تو کھاتا ہوں، اللہ پاک نے مجھے اتنا تو دیا ہے کہ میرا کھانا وغیرہ چل رہا ہے۔ تو حضرت علی ارشاد فرماتے ہیں، جاؤ جو تم کھانا کھاتے ہو نا اسی میں سے 2-4 دانے پرندوں کو بھی کھلا دیا کرو، اور جو کھانا بچے 4 پائے والے جانوروں کو بھی کھلا دیا کرو، تمہارا صدقہ ادا ہو جائے گا۔ اور اسی طریقے سے اپنا یہ معمول بنا لو، پرندوں کو جو کھانا تم نے بنایا ہے اسی میں سے پرندوں کو کھلاؤ صدقے کی نیت سے، اور 4 پایوں کو کھلاؤ صدقے کی نیت سے، یہ تمہارا صدقہ ادا ہو جائے گا۔ اور ایک دن وہ آئے گا کہ تمہیں اتنی دولت اللہ تبارک و تعالی عطا فرمائے گا کہ آپ سے سنبھالی نہیں جائے گی۔ وہ شخص چلا گیا، اور جانے کے بعد جو بھی اسے روٹی وغیرہ نصیب ہوتی، جب بھی وہ کھانے کے لیے بیٹھتا تو اس میں سے کچھ اپنے حصے میں سے پرندوں کو ڈال دیا کرتا، کبھی 4 پایوں کو کھلایا یعنی جانوروں کو کھلا دیا کرتا تھوڑا بہت۔ اس نے یہ عادت بنا لی، تو جب اس نے یہ عادت بنائی صدقے کی نیت سے یہ کام اس نے شروع کیا نا، تو چند دن ہی گزرے تھے کہ وہ پھر حضرت علی کی بارگاہ میں حاضر ہو گیا، عرض کرنے لگا، حضور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ نے جو بتایا تھا، جو طریقہ میں نے اس پر عمل کیا، میں نے صدقہ کیا، روز صدقہ کیا کرتا تھا، آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اتنا مال و دولت عطا فرما دیا کہ کوئی ٹھکانہ نہیں ہے، میں بڑا خوش ہوں، میں بڑا خوشحال ہوں، اللہ کی بڑی رحمتیں اور بڑی برکتیں میرے گھر نازل ہو رہی ہیں۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو، آپ یہ مت سوچئے گا کہ ہم روزانہ 1000 روپے کا صدقہ کریں، 100 روپے کا، 50 روپے کا، 20 روپے کا، 10 روپے کا، نہیں، جو بھی آپ کھا رہے ہیں نا اسی میں سے آپ خرچ کریے گا، پرندوں کو کھلائیے گا، اور جو اگر آپ راستے سے جا رہے ہیں اور آپ نے صدقے کی نیت سے جو راستے میں پتھر پڑا ہوا اسے اٹھا کر کے آپ نے ایک طرف ڈال دیا تو آپ کو صدقے کا ثواب ملے گا۔ آپ راستے میں جا رہے ہیں، کسی نے آپ سے راستہ پوچھا، اسے راستہ بتا دیا
تو آپ کو صدقہ کرنے کا ثواب ملے گا. اگر آپ راستے سے جا رہے ہیں, آپ نے کسی کو سلام کیا تو یہ بھی صدقہ کرنے کا ثواب ملا کرتا ہے. بس آپ کو نیت کرنا ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں انما الاعمال بالنیات, کہ اعمال کا جو دار و مدار ہوتا ہے نا وہ نیتوں پر ہوتا ہے. بس آپ نیت کر لیں صدقہ کرنے کی, آپ کا صدقہ ادا ہوتا رہے گا. جو بھی آپ کھا رہے ہیں اس میں سے پرندوں کو آپ ضرور کھلائیے گا. آپ چھت کے اوپر جا کے کچھ تھوڑا بہت چاول وغیرہ, گیہوں کے دانے جو بھی ہیں آپ رکھ دیجیے گا اپنی چھت کے اوپر, اور تھوڑا سا پانی رکھ دیجیے گا. پرندے آتے رہیں گے, کھا کے آپ کے گھر کی چھت پہ سے جاتے رہیں گے اور پانی پی کے جاتے رہیں گے. کیونکہ یہ پرندے چڑیاں وغیرہ جو آتی ہیں نا, یہ اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہیں, تسبیح بیان کرتی ہیں. صبح کے وقت آتی ہیں اور آپ کا رزق وہ کھا کے جائیں گے آپ کے گھر سے, تو آپ کے گھر میں برکت ہوگی. آپ یہ کام ضرور کریے گا. ٹھیک ہے, یہ نسخہ میں اپنی طرف سے نہیں بتا رہا ہوں, حضرت مولا علی کرم اللہ وجہہ الکریم نے اس شخص کو بتایا جو بھی میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا. اور ایسا مطلب ذکر کیا, اور اس نے جب اس پر عمل کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے اس کو اتنا نوازا کہ اس کی وہ پریشانی دور ہو گئی. تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں, تو یہ ہے صدقے کی فضیلت. اب آئیے گا پہلی عادت کے بارے میں. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا کہ صدقہ کرو. صدقہ کرنے سے مال کم نہیں ہوتا. آپ سمجھتے ہیں کہ مال گیا, بلکہ مال گیا نہیں بلکہ آ گیا. جب بھی آگے آقا ارشاد فرماتے ہیں جب بھی فیصلہ کرنے کی بات آئے تو ایمان پر فیصلہ کرنا, اپنی عقل پر کبھی فیصلہ مت کرنا. جیسے کہ کوئی غریب, کوئی محتاج, کوئی مسکین, کوئی پریشان حال آیا آپ کے پاس, اور آنے کے پاس اس نے کہا بھائی مجھے 10,000 روپے کی ضرورت ہے, آپ میری مدد کر دیں. اور آپ تو دولت مند ہیں, آپ بڑے مالدار ہیں, اور ظاہر سی بات آپ مالدار ہیں تبھی وہ آپ کے پاس آیا. تو اب جب اس نے 10,000 روپے آپ سے مانگ لیے تو آپ کی جو عقل ہے وہ کہتی ہے کہ مت دے, منع کر دے. لیکن جو دل ہے وہ کہہ رہا ہے, آپ کا جو ایمان ہے وہ کہہ رہا ہے کہ یار پریشان حال ہے, دے دے. ٹھیک ہے, تو اب یہاں پر فیصلہ کرنے کی بات آ گئی. تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جب بھی فیصلہ کرنے کی بات آئے تو ایمان پر فیصلہ کرنا, اپنی عقل پر فیصلہ مت کرنا. ایمان پر فیصلہ کر لو گے کامیاب ہو جاؤ گے, اور اپنی عقل پر اگر آپ نے فیصلہ کر لیا تو آپ برباد بھی ہو سکتے ہو. تو ایمان کہہ رہا ہے کہ دے دے. اگر آپ نے اسے 10,000 نہیں دیے, 8,000 دے دیے, تو آپ نے ایمان پر فیصلہ کر لیا. اور عقل آپ کی کہہ رہی تھی مت دے, کیونکہ شیطان بہکاتا ہے نا. تو آپ نے جب ایمان پر فیصلہ کیا تو آگے فرماتے ہیں کہ اگر آپ نے 8,000 روپے اسے دے دیے تو ایمان کہتا ہے 8,000 جو تم نے دیے ہیں اللہ اس کے بدلے آپ کو 80,000 عطا فرمائے گا. کتنے عطا فرمائے گا؟ 80,000. ٹھیک ہے, تو 80,000 اللہ پاک آپ کو عطا فرمائے گا, کیونکہ ایک کے بدلے میں اللہ پاک 70 عطا فرماتا ہے, اور اس کا کوئی حد نہیں ہے, کوئی حد نہیں ہے. اللہ کی مرضی جتنا چاہے عطا فرما دے. ٹھیک ہے, تو یہ ہو گیا صدقہ کرنے کی بات, اور صدقے کے تعلق سے آپ نے سن ہی لیا ہے. نمبر 2, دوسری عادت کے بارے میں ارشاد فرمایا. آقا ارشاد فرماتے ہیں جو بندہ کوئی زیادتی معاف کر دے اس کے بدلے اللہ قیامت کے دن اس کی عزت بڑھائے گا. جیسے مان لیجیے گا آپ راستے سے جا رہے تھے, کسی نے آپ کو گالی بک دی, کسی نے آپ کی عزت پر حملہ کیا, کسی نے آپ کو مارا, زبردستی آپ کے اوپر ظلم کیا, اور آپ نے اسے معاف کر دیا. کیا کر دیا؟ معاف کر دیا. تو اللہ کے رسول نے قسم کھائی ہے ان 3 باتوں کی, یعنی کسی نے آپ پر زیادتی کی, آپ کو برا بھلا کہا, آپ کو گالی دی, یا آپ کی عزت پر حملہ کیا, اور آپ نے اس کو معاف کر دیا, تو اللہ پاک اس کے بدلے قیامت میں آپ کی عزت کو بڑھائے گا. اور اللہ جس کی عزت قیامت میں بڑھائے گا تو اس کی عزت دنیا میں بھی بڑھائے گا. تو دوسری عادت, کوئی بھی اگر آپ کو گالی دے, کچھ بھی کہے, تو معاف کرنے کی عادت آپ بنا لو. ٹھیک ہے, اور اللہ کے اوپر فیصلہ چھوڑ دو. اور تیسری عادت کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کبھی بھی آپ اپنے لیے بھیک مانگنے کا دروازہ مت کھولنا. اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص روزانہ رات کو چاہے مغرب کی نماز کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد ایک مرتبہ سورہ واقعہ کی تلاوت کرے گا تو اس کے گھر سے بہت جلدی غریبی دور ہو جائے گی اور اس کے گھر میں کبھی فاقہ نہیں ہوگا. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ
सूर्य वाकिया का जो दूसरा नाम है वो सूर्य गिना है। क्या है? सूर्य गिना। सूर्य वाकिया को सूर्य गिना कहा जाता है, यानी मालदार बना देने वाली सूरत, मालदार बना देने वाली सूरत। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके घर से गरीबी दूर हो जाए, अगर आप चाहते हैं कि आपकी तंगदस्ती दूर हो जाए, अगर आप चाहते हैं कि आपके घर से मोहताजी दूर हो जाए, आप चाहते हैं कि आपके घर से परेशानियां दूर हो जाएं, तो मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जो हदीस है आप इस पर अमल करिएगा। मगरिब की नमाज के बाद या इशा की नमाज के बाद एक बार सूर्य वाकिया जो कि 27वें पारे में है, सूर्य रहमान के बाद में है, उसे आप जरूर तिलावत करें। आप कहेंगे हजरत हम तो पढ़ नहीं सकते। आपके घर में आपकी बीवी, आपकी बेटी है, आपका बेटा या कोई भी घर में से पढ़ा हुआ है ना, तो जरूर पढ़े इस चीज को, क्योंकि अल्लाह के नबी ने बिल्कुल खुल करके कहा है कि ये मालदार बना देने वाली सूरत है, यानी सूर्य गिना इसका नाम है। लेकिन वो कहते नहीं, कुछ लोगों को पता होता है, कुछ को पता नहीं होता है। आप इस पर अमल करिएगा, इंशाअल्लाह आपकी जिंदगी ही बदल जाएगी, जिंदगी ही बदल जाएगी। और सदका करने की जो बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाई है, आप ये मत सोचिएगा कि भाई हम रुपए 2 रुपए का सदका करें, बल्कि जो आप रिस्क खा रहे हैं उसी में से आप सदका करते रहिएगा। इंशाअल्लाह एक दिन ऐसा आएगा ना कि आप रातों रात अमीर बन जाएंगे। तो ये 3 आदतें वो हैं जो इंसान को बहुत जल्दी अमीर बना देती हैं। और सदके के ताल्लुक से एक वाकया मैं आपकी खिदमत में रख रहा हूं, एक बुजुर्ग का। इसे सुनने के बाद आपका दिल बड़ा खुश हो जाएगा। रौजुर रयाहीन के अंदर यह वाकया मौजूद है, सफा नंबर 151 पर। हाथों हाथ सदके की बरकत जाहिर हो गई। इधर उन्होंने सदका दिया और इधर बरकत जाहिर हो गई। कैसे बरकत जाहिर हुई ये आप जरा सुन लें। मुझे उम्मीद है कि इसे सुनने के बाद आप कभी सदका करना नहीं भूलेंगे। आइएगा, देखिएगा, अपने दौर के बहुत बड़े अब्दाल, अपने दौर के अब्दाल हजरत अबू जाफर बिन खत्ताब रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं कि मेरे दरवाजे पर एक मांगने वाले ने आवाज लगाई, है ना, आवाज लगाई कि भाई मुझे कुछ दे दो। जब आवाज लगाई तो मैंने अपनी जौजा मोहतरमा से पूछा कि तुम्हारे पास कुछ है फकीर को देने के लिए? तो उन्होंने जवाब दिया, हाँ 4 अंडे हैं। कितने अंडे हैं? 4 अंडे हैं। तो मैंने कहा कि मांगने वालों को दे दो, है ना, मांगने वाले को दे दो। तो उनकी जो जौजा थी, उनकी जो अहलिया थी, वो उठी और अपने घर में जो 4 अंडे रखे थे वो मांगने वाले फकीर को दे दिए। वो अंडे लेके चला गया। तो आगे लिखते हैं, वो अंडे लेकर चला गया। अभी थोड़ी देर गुजरी थी कि मेरे पास एक दोस्त ने अंडों से भरी हुई टोकरी भेज दी, है ना। आप फरमाते हैं कि थोड़ी देर गुजरी थी कि अंडों से भरी हुई टोकरी मेरे पास उन्होंने भेज दी। तो मैंने घर में पूछा, इसमें कुल कितने अंडे हैं इस टोकरी में? तो उन्होंने कहा, जो उनकी अहलिया थी, उनकी बीवी थी, उन्होंने कहा कि 30 अंडे। तो मैंने कहा, तुमने फकीर को तो 4 अंडे दिए थे। उन्होंने कहा, हाँ। तो 30 अंडे ये किस हिसाब से आए? 30 अंडे ये किस हिसाब से आए? कहने लगी, 30 अंडे साबुत हैं और 10 अंडे इसके अंदर टूटे हुए हैं। 10 अंडे इसके अंदर टूटे हुए हैं। तो उनकी जौजा मांगने वाले को जो अंडे दिए थे, उनकी जौजा ने कहा कि मैंने जो मांगने वाले को अंडे दिए थे ना 4, तो उसमें से 3 साबुत थे और 1 अंडा टूटा हुआ था। तो 3 अंडों के बदले में 30 अंडे साबुत मिले और जो 1 अंडा टूटा हुआ था उसके बदले में 10 अंडे टूटे हुए आए। तो हजरत अबू जाफर बिन खत्ताब रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं कि रब्बे करीम ने हर एक के बदले 10-10 अंडे मुझे अता फरमाए। एक के बदले में कितने? 10-10 अंडे अता फरमाए। और 3 बदले जो साबुत हमने दिए थे उसके 30 दिए और बाकी जो 1 अंडा टूटा हुआ दिया था मेरी जौजा ने, उसके बदले में 10 अंडे टूटे हुए मिले। ठीक है, तो इससे पता चला कि इंसान जब सदका करता है तो अल्लाह तबारक व तआला जो है उसका अज्र उसे जरूर अता फरमाता है। कभी कभी ऐसा होता है कि जल्दी उसका अज्र मिल जाता है और कभी कभी ऐसा होता है कि वो सदका बड़ी बड़ी मुसीबतों को टाल देता है, जिससे कि हमें पता भी नहीं चलता है। तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, इस्लामी बहनों, आप सदका करें और जितनी बातें मैंने आपको बताई है इस पर आप अमल जरूर करिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।